ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله. اسماعیل علیہ السلام 2000 BC میں آئے تھے. ان کے بعد ان کے سسرالی قبیلے جرہم میں سرداری گئی. ان کی یعنی جرہمیوں کی سرداری 2000 ایئرز تک رہی. پھر اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ تعمیر کیا تھا. پھر اس کے بعد جرہم کو سرداری ملی تھی تو ان کے پاس زمزم کی ذمہ داری بھی تھی اور حاجیوں کی ذمہ داری بھی تھی. تو ہوا یہ کہ جب جرہم کی اکنامک کنڈیشنز ویک ہوئی تو انہوں نے حاجیوں کے ساتھ ناانصافی کرنا شروع کر دی. کعبے کا مال کھانے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتے تھے تو اس بات کا بنو عدنان کو غصہ آیا. بنو عدنان یا بنو اسماعیل جو بھی کہیں ایک ہی بات ہے, بنو عدنان یا بنو اسماعیل. ان کے غصے کا فائدہ بنو خزا نے اٹھایا. اس نے کیا کیا, بنو عدنان کے ساتھ مل کر بنو جرہم پہ حملہ کیا تو اب سرداری بنو خزا میں آ گئی. تو بنو جرہم کیا کیا, جاتے جاتے زمزم کے کنویں میں سارے چڑھاوے جو کعبہ پر چڑھاتے تھے وہ بھی کنویں میں ڈالے اور اس کنویں کو بند کر دیے, سیل کر دیے اور اس کنویں کا نشان بھی مٹا دیے. اب سرداری بنو خزا میں آئی. یہ لوگ 300 سال تک حکومت کرے تو کنواں بھی 300 سال تک بند رہا. پھر عدنانی قبیلے حجاز سے نکل کر عراق اور بحرین وغیرہ میں پھیل گئے اور مکہ کے اعتراف قریش کی چند شاخیں باقی رہی. اب قصے ابن کلاب پیدا ہوئے. وہ ابھی گود ہی میں تھے کہ ان کے والد کا انتقال ہوا. ان کی والدہ نے رابعہ بن حرام سے شادی کر لی اور یہ لوگ سیریا چلے گئے. قصے تو تھے عرب لیکن ان کی پرورش سیریا میں ہوئی. جب قصے جوان ہوئے تو مکہ آئے اور بنو قزا کے سردار حلیل کی بیٹی سے شادی کر لیے. جب حلیل کے انتقال کے بعد سرداری قصے ابن کلاب کے تھرو بنی اسماعیل میں آئی یا قریشیوں میں آئی, دونوں ایک ہی ہے نا. پھر قصے ابن کلاب نے جو ہے دار الندوہ بنایا. یہ قریشیوں کی پارلیمنٹ تھی جہاں تمام بڑے بڑے اور اہم معاملات کے فیصلے ہوتے تھے. دار الندوہ میں بڑے بڑے معاملات کے مشورے ہوتے تھے اور لوگ اپنی لڑکیوں کی شادیاں بھی کرتے تھے. لیوا یعنی جنگ کا جھنڈا بھی قصے ہی کے ہاتھوں باندھا جاتا تھا. حجابت ہے یعنی خانہ کعبہ کا دروازہ قصے ہی کھولتا تھا اور اس کی سروس اور اس کی پروٹیکشن کرنا بھی قصے کی ہی ذمہ داری تھی. سکایا یعنی کچھ حوض میں حاجیوں کے لیے پانی بھر دیا جاتا تھا اور اس میں کچھ کھجور اور کشمش ڈال کر اسے شیری بنا دیا جاتا تھا. جب حاجیہ مکہ آتے تو اسے پیتے تھے. اور کیا تھا, رفانہ. حاجیوں کا انتظام, اس میں حاجیوں کے لیے کھانا تیار کیا جاتا تھا. اس مقصد کے لیے قصے نے قریش پر ایک خاص رقم مقرر کر رکھی تھی. تو جو تنگ دست ہوتے یا جن کے پاس کھانا نہ ہوتا تو وہ یہیں کھانا کھاتے. قصے کے دو بیٹے تھے جو قابل ذکر ہیں, ایک ہے عبددار اور دوسرا ہے عبد مناف. عبددار کے پاس کچھ عہدے تھے, عبد مناف کے پاس کچھ. عبددار کے عہدے کون سے تھے, لوا, حجابت, سکایا, رفادہ وغیرہ. عبد مناف ان کے پاس لیڈرشپ کوالٹیز اچھی تھی لیکن قصے نے کیا کیا, عبددار کم نہ رہے سوچ کر عبددار کو کچھ زیادہ عہدے دے دیے. لیکن بعد میں جب عبددار کا انتقال ہوا تو اسی طرح چلتا رہا. لیکن جب
عبد مناف کا انتقال ہوا تو ان کے بیٹوں نے اپنے چچیرے بھائیوں سے جھگڑا کیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ قریش کے دو گروپس میں بڑھ گئے تھے لوگ۔ پھر ان لوگوں نے آپس میں سیٹلمنٹ کر لیا اور ان عہدوں کو ڈیوائیڈ کر لیا۔ تو سکایا اور رفادہ، سکایا کیا ہے؟ حاجیوں کو پانی پلانا، وہ جو کھجور اور کشمش ڈال کر پلاتے ہیں، اور رفادہ کیا تھا؟ حاجیوں کے کھانے کا انتظام تھا۔ تو یہ دونوں عہدے جو ہے قرہ کے ذریعے بنو عبد مناف کو ملے۔ قرہ یعنی چٹس جو ڈال کر دیکھتے ہیں نکال کر۔ دار الندوہ کی سربراہی، لوا اور حجابت عبد الدار کے پاس آئی۔ پھر بنو عبد مناف میں سرداری ہاشم پھر عبد مناف کو آئی۔ لہذا ہاشم نے اپنی زندگی بھر سکایا اور رفادہ کا انتظام کیا۔ ہاشم پہلے شخص ہے جنہوں نے مکہ میں حاجیوں کو روٹی چور کر شوربے میں کھلانے کا اہتمام انہوں نے کیا تھا۔ ان کا اصل نام عمر تھا۔ روٹی کو چورنے یا توڑنے کی وجہ سے ان کا نام ہاشم پڑا۔ انہوں نے ہی قریش کے لیے گرمی اور جاڑے کے دو سالانہ تجارتی سفروں کی بنیادیں رکھی۔ جب ہاشم تجارت کے لیے شام گئے تو راستے میں مدینہ پہنچے تو وہاں قبیلہ بنو نجار کی ایک خاتون سلمہ سے شادی کر لی اور کچھ دن وہیں رہے۔ پھر بیوی جب پریگننٹ ہو گئی تو اسے میکے میں ہی چھوڑ کر شام چلے گئے۔ وہاں جا کر فلسطین کے شہر غزہ 497 AD میں انتقال کر گئے۔ اب سلمہ کو بیٹا ہوا تو اس بچے کے سر کے بالوں میں سفیدی تھی، اس لیے سلمہ نے اس کا نام شیبہ رکھا اور یثرب، یثرب یعنی مدینہ میں ہی اپنے میکے میں اس بچے کی پرورش کی۔ آگے چل کر یہ بچہ ہی عبد المطلب کے نام سے مشہور ہوا۔ ہاشم کے چار بیٹے اور پانچ بیٹیاں تھیں۔ بیٹے کون سے تھے؟ اسد، ابو سیفی، ندلہ، عبد المطلب، یہ چار بیٹے تھے۔ اور ان کی بیٹیاں اشفا، خالدہ، دائفہ، رقیہ، جمع۔ اب سرداری ہاشم کے بعد ان کے بھائی المطلب میں آئی۔ سکایا اور رفادہ ان کو ملا۔ عبد المطلب 10-12 سال کے ہو گئے تو المطلب کو پتہ چلا کہ ان کا ایک بھتیجا ہے، بھائی ہاشم کا بیٹا۔ تو وہ یثرب یعنی مدینہ گئے اور عبد المطلب کو لائے۔ جب بچے کو لا رہے تھے تو راستے میں لوگوں نے دیکھا کہ مطلب ایک غلام خرید کر لا رہے ہیں، تو سب نے انہیں عبد المطلب پکارنا شروع کر دیا۔ عبد المطلب یعنی سلیو آف مطلب۔ اس طرح شیبہ کا نام عبد المطلب پڑا۔ تو پھر المطلب کے انتقال کے بعد عبد المطلب کو سرداری آئی۔ بیت اللہ کے تعلق سے عبد المطلب کے ساتھ دو اہم واقعے پیش آئے، ایک تو زمزم کا کنواں اور اس کی کھدائی، اور دوسرا اصحاب الفیل والا۔ عبد المطلب کو زمزم کھودنے کا شرف حاصل ہوا، جسے بنو جرہم نے بند کر دیا تھا۔ اس کی جگہ کسی کو معلوم نہیں تھی۔ عبد المطلب کو اس کی جگہ خواب میں بتلائی گئی اور کھودنے کا حکم دیا گیا۔ تو انہوں نے اسے کھودا تو اس کے ساتھ جو چڑھاوے دفن کیے تھے وہ خزانہ بھی باہر آیا۔ خزانے میں تلواریں، زرہیں اور سونے کے دو ہرن تھے۔ عبد المطلب نے تلواروں کو کعبے کے دروازے میں لگایا، ہرن بھی دروازے میں فٹ کیا اور حاجیوں کو زمزم پلانے کا بندوبست کیا۔ تو قریشیوں نے جھگڑا کیے کہ خزانے میں ہمارا بھی حصہ ہے، تو عبد المطلب نے نہیں دیا کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے خواب میں دکھایا تھا تو ان کو ہی رکھ لینا چاہیے، لیکن ان کو ڈر ہوا تو انہوں نے منت مانی کہ اگر اللہ نے 10 لڑکے دیے اور وہ انہیں سپورٹ کرے تو ایک لڑکے کو ذبح کریں گے۔ تو یہ مراد پوری ہو گئی اور عبد المطلب کو ایک ایک کر کے 10 بیٹے ہو گئے۔ انہوں نے قرہ کیا تو عبداللہ کا نام نکلا، تو انہوں نے انہیں ذبح کرنے خانہ کعبہ کے پاس لے گئے۔ تو قریش نے انہیں روکا اور کہا، خاص طور سے عبداللہ کے بھائی ابو طالب جو سگے بھائی تھے اور مامو، سختی سے روکے۔ پھر انہوں نے ایک کاہن عورت سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے۔ اس عورت نے کہا کہ
عبداللہ اور 10 اونٹ کے بیچ قرہ ڈالو، کیونکہ اس وقت ایک آدمی کی دیت یعنی بلڈ منی 10 اونٹ تھی۔ تو انہوں نے قرہ ڈالا، نکلا عبداللہ۔ دوسری بار ڈالا، 20 اونٹ نکلے۔ اسی طرح تیسری بار ڈالا، 30 اونٹ نکلے۔ اسی طرح کرتے کرتے آخر میں 100 اونٹ اور عبداللہ کے بیچ قرہ کیا گیا تو نکلے 100 اونٹ، الحمدللہ۔ اس وقت سے آج تک دیت 100 اونٹ ہی ہے بلڈ منی۔ عبد المطلب نے 100 اونٹ ذبح کیے اور الحمدللہ عبداللہ بچ گئے۔ میرے نبی، پیارے نبی، سنت تیری۔